بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج 27 اپریل 2020 ہے تو سعودی وزارت صحت نے گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ہونے والے کرونا وائرس کے مریضوں کی رپورٹ جاری کر دی ہے، تو اس کے متعلق میں آپ کو مکمل ڈیٹیل بتاتا ہوں۔ اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو کائنڈلی اسے سبسکرائب کر لیں۔ سعودی وزارت صحت کے ترجمان ڈاکٹر محمد عبدالعلی کا کہنا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 1299 مریض ریکارڈ میں آئے ہیں، جن کے ساتھ مجموعی مریضوں کی تعداد 18811 ہو چکی ہے، جبکہ ہلاک ہونے والوں کی تعداد 5 ہے، جن کے ساتھ ہلاک ہونے والوں کی مجموعی تعداد 144 ہو گئی ہے، اور صحتیاب ہونے والوں کی تعداد 2531 تک پہنچ چکی ہے، جبکہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران سب سے زیادہ مریض جس شہر میں ریکارڈ ہوئے ہیں اس کا نام جدہ ہے۔ جدہ میں 294 مریض ریکارڈ میں آئے ہیں، مکہ مکرمہ 218، مدینہ منورہ 202، ریاض 178، بیش 126، الجبیل 107، الخبر 50، الحفوف 37، دمام 26، زلفی 11، القطیف 7، الطائف 5، الباحہ 5، بریدہ 4، تبوک 4، مزاحمیہ 2، ابہا 1، خمیس مشید 1، حائل 3، یمبو 1، الخرج 1، دومہ تلجندل 1، التوال 1، جازان 1، ساجر 1، دریا اور سکاکا میں بھی ایک ایک مریض ریکارڈ میں آیا ہے۔ تو اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں کسی نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔